अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। आई होप कि आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। अल्लाह का शुक्र है मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ और मेरी दुआ है मुझे देखने वाले जहाँ से भी देख रहे हैं अल्लाह ताला आप लोगों को हमेशा खुश रखे और आप लोगों को जल्दी से कामयाबी दे। सबसे पहले मैं बात करूँगी कि बाउंड्रीज सेट करने का क्या मतलब है। कुछ लोग इस बात को बहुत अजीब अंदाज से लेते हैं। वो समझते हैं कि शायद आप जो बाउंड्री सेट कर रहे हैं इससे आपने दो लोगों के दरमियान या फिर दो ख़ानदानों के दरमियान कोई लकीर खींच दी है, या फिर आप लोगों ने कोई बैरियर लगा दिया है, या फिर जो है ना, अगर बहू है तो फिर सोचते हैं कि हमारी बहू जो है वो ससुराल वालों को नीचा दिखाने की कोशिश कर रही है। नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता। हर रिश्ते की कुछ बाउंड्रीज होती हैं, चाहे वो उस्ताद शागिर्द का रिश्ता हो, चाहे वो माँ बेटी का हो, वो माँ बेटे का रिश्ता हो, चाहे वो मियाँ बीवी का हो, और चाहे वो ससुराल वालों के साथ हो। बाउंड्रीज़ एक ऐसी हदूद होती है जो आप अपने या फिर अपने किसी रिश्तेदार के दरमियान सेट कर लेते हैं। सबसे इम्पोर्टेंट बात होती है हमारे ससुराल वालों की। अगर आप अपने और अपने ससुराल वालों के दरमियान हेल्दी बाउंड्रीज़ सेट कर लेती हैं ना, तो आपकी शादीशुदा लाइफ बहुत खूबसूरत हो सकती है। अपने ससुराल वालों को ऐसे ही ट्रीट करें जैसे कि आप शादी से पहले अपने घर वालों को ट्रीट करती थी। अगर आप अपनी सास को माँ समझेंगी, अपनी नंद को बहन समझेंगी, अपने देवर को जो है ना भाई की तरह समझेंगी, अगर आप अपनी तरफ से कोशिश करेंगी तो इंशाल्लाह आपको अच्छा ही रिस्पॉन्स मिलेगा। शुरू शुरू के दिन जो है ना आप लोग सब्र करके रखें। देखें, शुरू शुरू के दिन के जो होते हैं ना उनमें आप उन उन लोगों के लिए न्यू होती हैं। वो अपने घर में रह रहे होते हैं। अगर कोई बंदा उधर नया जाता है उनके घर में तो वो आप होती हैं, इसलिए सब्र करना भी आपको ही पड़ता है। तो देखें, शुरू शुरू के दिन में अगर आप लोग सब्र कर लेती हैं ना तो कुछ भी गलत नहीं होता। कुछ आप लोग गलत ना सोचें, बल्कि ये सोचें कि अगर मेरे साथ कुछ कर रहे हैं या फिर आप अच्छा कर रही हैं, दूसरे बुरा कर रहे हैं, तो आपके शौहर को सब कुछ पता होता है। आपका शौहर और आपका अल्लाह जो है ना, वो सारा कुछ देख रहा होता है। शौहर जो अपनी बीवी से मोहब्बत करते हैं ना, उस मोहब्बत का जो है ना वो बेलौस मोहब्बत होती है। उस मोहब्बत को दूसरों के साथ कंपेयर ना किया करें। जो है ना शौहर जो अपनी बीवी से मोहब्बत करता है वो एक अलग चीज़ है, और जो अपने घर वालों से मोहब्बत करता है वो एक अलग है। उन दोनों को मिक्स करने की आप लोग बिल्कुल भी कोशिश मत करें। शौहर जो होते हैं ना कुछ तो इज़हार कर लेते हैं, लेकिन कुछ जो शौहर होते हैं ना वो इज़हार नहीं कर पा रहे होते। उनके ऊपर घर वालों की ज़िम्मेदारियाँ बहुत ज़्यादा होती हैं। आप कोशिश किया करें अपने शौहर की ज़िम्मेदारियों को बाँटने की, कुछ उनकी हेल्प कर लिया करें। ये नहीं कि आप जो है ना उनको ताने देती रहें, बल्कि वो काम से थके हारे आएँ और उनको ताने देना शुरू कर दें, ऐसा बिल्कुल ना किया करें। सारी उम्र ना तो माँ-बाप ने साथ बैठे रहना होता है और ना ही बहन-भाइयों ने सारी उम्र पास रहना होता है। अगर उनके साथ किसी ने रहना है तो वो आप ही हैं। आपने उनके साथ रहना है और आपके बच्चों ने उनके साथ रहना है। अपने बच्चों को जो है ना सारे रिश्तों का प्यार मिलने दें। उनके दादा का, उनकी दादी का, उनकी फुप्पो का, चाचू का, ताए का, सबका प्यार जो है ना उनको मिलने दें, क्योंकि हर रिश्ते की एक अपनी इम्पोर्टेंस होती है। मैं इन रिश्तों को बहुत अच्छे तरीके से जानती हूँ, क्योंकि मेरे बच्चों का जो है ना ना दादा अबू हैं उनके, ना कोई ताया है, ना कोई चचा है, मतलब कि कोई भी नहीं है। मेरे हस्बैंड एक ही हैं, और इन रिश्तों की जो है ना अहमियत मुझे अच्छी तरह से पता है। हर रिश्ते में एक अपना ही प्यार होता है, एक अपना ही मज़ा होता है। तो अपने बच्चों को किसी भी रिश्ते की कमी जो है ना वो ना आने दें। हर रिश्ता जो है ना अपनी जगह अज़ीज़ होता है। बच्चों के लिए ननिहाल और ददियाल दोनों ही बहुत ज़रूरी होते हैं। अच्छा जी, सबसे पहले आती हैं हमारी इमोशनल बाउंड्रीज़। इमोशनल बाउंड्रीज़ क्या होती हैं? अच्छा, जो अलग घरों में रहते हैं ना, उनके लिए तो कुछ भी मैनेज करना मुश्किल नहीं होता, वो सारा कुछ आसानी से मैनेज कर लेते हैं। इधर मैं बात उन लोगों की कर रही हूँ जो फैमिली, मतलब कि जॉइंट फैमिली में रहते हैं। उनके लिए काफ़ी मुश्किल होता है, क्योंकि घर में तरह मुख्तलिफ़ किस्म के अफ़राद रह रहे होते हैं, सबकी अपनी सोच होती है। तो उनकी जो है ना पर्सनल जो लाइफ़ होती है ना, और प्राइवेसी जो होती है उसको मेंटेनेंस रखने की बहुत ज़रूरत होती है। ये आपके और आपके हस्बैंड के दरमियान जो भी बात होती है ना, वो कभी भी अपने ससुराल वालों के साथ
بات آپ لوگ نا شیئر نہ کیا کریں۔ کچھ عورتوں کو عادت ہوتی ہے کہ اگر ہسبینڈ کے ساتھ لڑائی ہو گئی ہے تو وہ اٹھ کے صبح کو جو ہے نا اپنی دیورانی کو جٹھانی کے ساتھ شیئر کرنے لگ جاتی ہیں، ان کی برائیاں کرنا شروع کر دیتی ہیں۔ دیکھیں وقت جو ہوتا ہے نا وہ ہر وقت جو ہوتا ہے وہ ایک جیسا نہیں رہتا، وقت جو ہوتا ہے وہ بدلتا رہتا ہے، لازمی نہیں جو دن آپ کے آج چل رہے ہیں وہ کل بھی رہیں۔ ہو سکتا ہے کل کو آپ کی دیورانی کے ساتھ جٹھانی کے ساتھ انبن ہو جائے، یہی جو باتیں ہیں ان کے ساتھ آپ کی ہو جائے، تو آپ پھر بعد میں وہ آپ کو ان باتوں کا تانا دیں گی، آپ کو پھر بڑی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ بہتر یہ ہے کہ ہسبینڈ وائف کے درمیان جو بھی بات ہو وہ کسی تیسرے تک جانی ہی نہیں چاہیے۔ ہسبینڈ سے بات اگر آپ نے کوئی کرنی ہے، مطلب کہ گھر کے بارے میں کوئی بات کرنی ہے یا پھر اپنے بارے میں کوئی بات کرنی ہے تو ویٹ کریں، وقت کا ویٹ کریں۔ یہ میں ان لوگوں کے لیے بات کر رہی ہوں جو کہ جوائنٹ فیملی میں رہتے ہیں۔ آپ ویٹ کریں کہ جب آپ کے ہسبینڈ کمرے میں آ جائیں تب ان کے ساتھ اپنی وہ بات آپ شیئر کریں۔ تو اگر سوچ لیں اگر آپ کے ہسبینڈ جو ہے نا وہ بہت غصے والے ہیں تو کوشش کریں کہ آپ اپنے کمرے میں جا کر بھی ان سے بات نہ کریں، ٹھیک ہے۔ کچھ ہسبینڈ کی عادت ہوتی ہے کہ وہ بیوی کی بات کو سن کر بہت زیادہ شاؤٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں، تو سب گھر والوں کو پتہ چل جاتا ہے کہ ان کے درمیان میں کون سی بات ہو رہی ہے یا پھر ان کی کس بات پر لڑائی ہو رہی ہے۔ تو بہتر یہ ہے کہ آپ لوگ پھر ایسا کریں، آپ پیار سے ان کو منائیں یا پھر کہیں باہر نکلنے کا پروگرام بنا لیں، کسی پارک وغیرہ چلے جائیں، تو کسی ہوٹل چلے جائیں یا پھر کہیں پر بھی آپ باہر نکل جائیں ذرا، تو اپنے ہسبینڈ کے ساتھ جب آپ نے وہ بات کرنی ہے نا تو پھر اس طریقے سے باہر نکل کے کریں۔ اگر آپ کے ہسبینڈ نے شور مچانا بھی ہوگا نا، شاؤٹ کرنا بھی ہوگا، تو پھر وہ باہر ہی کریں گے نا، تب آپ کی جو ہے نا انسلٹ نہیں ہوگی یا پھر گھر والوں کو پتہ نہیں چلے گا۔ اچھا کچھ شوہر جو ہوتے ہیں نا ان میں برداشت کا مادہ بہت کم ہوتا ہے، اس لیے اگر آپ کے ہسبینڈ کے ساتھ کسی بات پر کوئی لڑائی ہو جائے، کوئی مطلب کہ کوئی بھی بات ایسی ہو جائے جس کی وجہ سے آپ کے ہسبینڈ نے آپ کے اوپر شاؤٹ کیا ہے یا انہوں نے آپ سے لڑائی کی ہے، شور مچایا ہے آپ کے، تو پھر وہ باہر والوں کو تو ظاہر ہے سنے گا ہی نا۔ جو جوائنٹ فیملیز ہوتی ہیں ان کے اندر یہ بہت پایا جاتا ہے، پھر وہ تو لوگ دیواروں کے ساتھ کان لگا کے کھڑے ہو جاتے ہیں کہ دیکھیں ان کی کیا لڑائی ہو رہی ہے، یہ پاکستان ہے، ادھر ایسا ہی ہوتا ہے۔ تو آپ نے کرنا یہ ہے کہ جب آپ نے کمرے میں سے باہر نکلنا ہے، اپنے موڈ کو آپ نے اس طرح سے سیٹ کر کے نکلنا ہے کہ دیکھنے والے حیران ہو جائیں، اور وہ دیکھیں کہ ابھی تو اتنی لڑائی کر رہے تھے، یہ ایسی کون سی بات ہوئی کہ ابھی یہ اتنی خوش ہو کر باہر نکل رہی ہے۔ تو لوگوں کو خوش ہونے کا آپ نے موقع ہی نہیں دینا، ان کو پریشان کر دینا ہے کہ ابھی اتنی لڑائی ہوئی ہے ان کی اور اب اس کا اتنا اچھا موڈ ہے۔ تو دیکھیں کسی نے آپ کو کچھ نہیں دینا، زندگی آپ کی ہے، گھر کو بسانے کے لیے بہت ساری قربانیاں دینی پڑتی ہیں، کچھ تھوڑی سی قربانیاں آپ کو دینی پڑیں گی شروع کے دنوں میں، اس کے بعد تو پھر ساری قربانیاں شوہر سے ہی لینی ہوتی ہیں۔ تو کوشش کریں تھوڑا سا اپنے آپ کو صبر و تحمل کے ساتھ رکھنے کی۔ نیکسٹ جو ہوتا ہے وہ ہے پیرنٹنگ باؤنڈریز۔ جوائنٹ فیملی میں سب سے بڑا مسئلہ ماں کے لیے اپنے بچے کی صحیح پرورش کرنا ہوتا ہے۔ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ ماں جب اپنے بچے کو کچھ سکھانے کی کوشش کرتی ہے نا تو دادا دادی چاچو اٹھ کر کھڑے ہو جاتے ہیں، تو اس وقت آپ نے عقل مندی کے ساتھ کام لینا ہے، پیار سے ان سے بات کرنی ہے، تاکہ پوری فیملی جو ہے نا ان کو پتہ ہونا چاہیے کہ اگر وہ آپ کے بچے کو غلط سپورٹ کرنے کی کوشش کریں گے تو آپ کی طرف سے سخت ری ایکشن کا سامنا کرنا پڑے گا، تو اس لیے پھر وہ آپ کو کچھ بھی نہیں کہیں گے۔ تو نیکسٹ جو ہے اپنے بارے میں آپ نے فائنینشیل جو باؤنڈریز ہیں ان کو لازمی سیٹ کرنا ہے، کسی کو پتہ ہی نہیں چلنا چاہیے کہ آپ لوگ کیا کر رہے ہیں۔ آپ میاں بیوی جو ہے وہ پلاٹ خرید رہے ہیں، آپ لوگ کوئی جو ہے نا کوئی کام کرنا شروع کر رہے ہیں، آپ کوئی بزنس سٹارٹ کر رہے ہیں، یا آپ اپنے بچوں کو کون سے اسکول میں ایڈمیشن کروا رہے ہیں، وغیرہ وغیرہ، کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ تو یہ والی چیزیں کسی کو کوئی جرت ہی نہ کرے کہ وہ کوئی آپ سے بات کر سکے۔ دیکھیں یہ دونوں میاں بیوی مل کر اگر ان چیزوں کو، ان باؤنڈریز کو سیٹ کرتے ہیں نا تو سارا کچھ سیٹ کیا جا سکتا ہے۔ یہ سب کچھ جو ہے نا آپ نے خود ہی سیٹ کرنا ہوتا ہے، تو بہتر یہی ہوتا ہے کہ جب نئی آپ کی شادی ہونا تو تب ہی آپ یہ سارا کچھ سیٹ کر لیں، یہ ساری باؤنڈریز سیٹ کر لیں، تاکہ بعد میں جو ہے نا آپ لوگوں کو پرابلم نہ کرنا پڑے۔ اگر آپ لوگ کوشش کریں گی بعد میں سیٹ کرنے کی تو پھر نہیں سیٹ کریں گی، کیونکہ تب تک حالات بہت بگڑ چکے ہوں گے۔ تو یہی میری آج کی چھوٹی سی ویڈیو تھی، ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کر دیجئے، چینل پر جو نئے ہیں جلدی سے سبسکرائب کر لیجئے، اور پیارا سا کومنٹ آپ نے لازمی کرنا ہے کہ آپ لوگوں کو ویڈیو کیسی لگی۔ اللہ حافظ۔